پاکستان اور انڈیا دونوں کے زیر انتظام کشمیر کے کئی علاقوں اور پاکستان میں صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں کلاؤڈ برسٹ یا بادل پھٹنے اور اس کے نتیجے میں آنے والے فلیش فلڈ سے متعدد افراد ہلاک اور کئی لوگ زخمی ہو گئے ہیں۔ انڈین اور پاکستانی محکمہ موسمیات کے مطابق کلاؤڈ برسٹ ایک اچانک اور نہایت تیز بارش ہے جس میں صرف ایک گھنٹے میں 100 ملی لیٹر سے زیادہ پانی برستا ہے، اور یہ عموماً 20 سے 30 اسکوائر کلومیٹر سے زیادہ کے علاقے میں نہیں ہوتا۔ یہ واقعات زیادہ تر پہاڑی علاقوں میں مونسون کے دوران پیش آتے ہیں اور اس سے فوراً فلیش فلڈ، لینڈ سلائڈنگ اور بڑے پیمانے پر تباہی کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اب بارش اور کلاؤڈ برسٹ میں فرق کیا ہے؟ عام بارش کے برعکس کلاؤڈ برسٹ میں پانی اچانک اور بہت زیادہ مقدار میں برستا ہے، لیکن شدید بارش کے ہر واقعے کو بادل پھٹنا نہیں کہا جا سکتا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے؟ جب نمی سے بھری ہوئی ہوا پہاڑوں سے ٹکرا کر اوپر جاتی ہے تو ٹھنڈی ہو کر بھاری بادل بن جاتی ہے۔ کبھی کبھار یہ بادل پانی کو زیادہ دیر روکے رکھتے ہیں اور پھر اچانک سارا پانی ایک ساتھ نیچے گر جاتا ہے اور اسے کلاؤڈ برسٹ کہا جاتا ہے۔ کیا کلاؤڈ برسٹ کی پیشگوئی ممکن ہے؟ بادل پھٹنے کے واقعات کسی محدود جگہ پر اچانک موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوتے ہیں، اس لیے ان کا صحیح اندازہ لگانا تقریباً مشکل ہے۔ محکمہ موسمیات ریڈار کی مدد سے بڑے بڑے علاقوں میں شدید بارشوں کی پیشگوئی تو کر سکتا ہے، لیکن یہ بتانا مشکل ہے کہ بادل کس خاص جگہ پر پھٹیں گے۔ ماہرین کے مطابق ایسے واقعات کا پتہ لگانے کے لیے ایک ریڈار نیٹ ورک یا بہت اعلیٰ ریزولوشن والے موسمی ماڈلز کی ضرورت ہوتی ہے۔